यहाँ पिछले 24 घंटे से खबरें गर्दिश कर रही हैं कि निगरां हुकूमत की सिक्योरिटी फोर्सेस जमा पार्क में ऑपरेशन करने की भरपूर तैयारियां कर चुकी हैं। एक से कई बार निगरां हुकूमत के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, फिर चीफ मिनिस्टर और उनकी मीटिंगें, और फिर वो स्क्रीनों पर भी आकर ये तवातुर से कह रहे हैं कि जमा पार्क के अंदर 30 से 40 जो हैं वो दहशत गर्द मौजूद हैं जिन्हें हम पकड़ेंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस को भी मैं देख रहा था, उनका कहना है कि हर जगह हमारी पर नज़र है। सिक्योरिटी जाने वाले रास्ते जमा पार्क के तकरीबन बंद हैं या वहाँ पर सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, और कह रहे हैं किसी भी मुमकिन ऑपरेशन के लिए हम पूरे पर तैयार हैं। हमारे ब्यूरो चीफ अरसलान भट्टी इस वक्त जमा पार्क के सामने मौजूद हैं। भट्टी साहब, इस वक्त मैं इसके इर्द गिर्द जो आपका कैमरा दिखा रहा है, गालिबन मैं जमा पार्क के दरवाजे देख रहा हूँ, चार जानिब सड़कें सुनसान। तो बताइए कि जो लाहौर से जो ख़ासतौर पे जो नहर का रास्ता है या फिर उधर ऊपर से आते हैं, क्या तमाम रास्ते आने जाने वाले जमा पार्क के बंद कर दिए गए ट्रैफिक के लिए, आम लोगों के लिए? भट्टी साहब जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही मंजर कशी की है बरेलवी साहब। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मेरे बहुत सारे लफ्ज़ भी बचा दिए और जुमले भी बचा दिए कि ज़मान पार्क में जो आने और जाने वाली सड़क है ये दोनों बंद हैं। ये सुबह से ही बंद हैं, बल्कि गुज़िश्ता 24 घंटे या 48 घंटे होने को आ गए कि ये बंद है। कुछ देर के लिए खुलते हैं, कुछ मोटरसाइकिल वाले गुजर जाते हैं कभी कभी बेचारे पुलिस को कह के, लेकिन बाकी बंद है। मेरे अकब में ये जो दरवाज़ा है, ये ज़मान पार्क सीधा यहाँ से तकरीबन 500 मीटर पे ज़मान पार्क है। और मेरे दाएं जानिब जो है, ये मेरा कैमरामैन अकरम आपको दिखाएगा कि मेरे दाएं जानिब सामने इमरान खान साहब जो हैं चेयरमैन थे, उनका घर है। ये इस कंटेनर के बिल्कुल सामने उनका दरवाज़ा है, जहाँ पे वो लाइट सी हल्की सी नज़र आ रही है। वहाँ पे आपसे कुछ देर पहले जो आपने बात की थी कि यहाँ पे कुछ वकला हज़रात की, तो वकला हज़रात पहले गए थे वापस, और फिर ILF के जो सदर हैं उनके शादाब वो यहाँ पर वापस आए हैं और अभी इनके साथ उनकी गुफ्तगू चल रही है। कुछ देर के बाद चेयरमैन तहरीक इंसाफ खिताब भी करेंगे, लेकिन बहरहाल यहाँ पे जो रिहायशी हैं उनकी मुश्किलात जो हैं वो बदस्तूर कायम हैं। रास्ते बंद हैं, यहाँ पे शहरियों की मुश्किलात भी कायम हैं। हम चूँकि मीडिया से वो थोड़ा सा कार्ड वार्ड दिखाकर अंदर आने देते हैं, थोड़ा सा हमें तंग भी करते हैं, मुश्किल भी होती है, लेकिन यहाँ पे इस वक्त कारकुन कोई नहीं है। यहाँ पे ये मेरे सामने एक पानी वाली एक जो बोतलें हैं, ये रेडी मिनरल वाटर की वो पड़ी है, वो भी भट्टी साहब माशाल्लाह आप बड़े तजर्बेकार सहाफ़ी हैं, और आपके दोस्त जो हैं वो जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं निगरां हुकूमत के, वो तवातुर से ये दावा कर रहे हैं कि 30 से 40 दहशतगर्द मौजूद हैं। और अब मैं देख रहा था कि ये वकला का वफ्द गया, कुछ सहाफ़ी भी अंदर गए, लेकिन यानी ये बात नाकाबिल समझ है कि गालिबन जमा पार्क के साथ घर में चौधरी एतजाज़ का घर है, उसके घर एक और हमारी जो मशहूर होती थी टीवी ड्रामा आर्टिस्ट, उनका घर है, इर्द गिर्द घर हैं। अगर दहशत गर्द गालिबन जमा पार्क ऐसी बड़ी जगह तो नहीं है कि किसी गली से निकलते हुए लोग, भाटी गेट तो है नहीं है घड़ी शाहू जहाँ से निकल जाएं। जमा पार्क को तो बड़ा आसानी से घेरे में लिया जा सकता है ना, और वहाँ से बाकायदा जमा पार्क को घेर के अंदर दहशतगर्द को भी निकाला जा सकता है। भट्टी साहब जी बरेलवी साहब, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। आप एक वो बार बार कहते हैं जुमला जी कि मेरे दोस्त हैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है, बल्कि ये बिला तरदीद मैं कहता हूँ कि मेरे बड़े पक्के और गहरे दोस्त हैं। अच्छा, अगर आप अपने दोस्त हैं तो आपके एक और दोस्त को भी जो हमारे, मैं भी अब भट्टी साहब आप तक आता हूँ, क्योंकि शादाब जाफरी साहब ने अभी थोड़ी देर पहले वहाँ विजिट किया था, वो हमारे साथ हैं इंसाफ लॉयर के। जाफरी साहब शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। आप एक वक्त के साथ अभी हमारे भट्टी साहब इस जमा पार्क से उस वक्त रिपोर्टिंग कर रहे थे, आपका जिक्र भी किया, तो मैंने उनसे ये पूछा कि अभी आप लोग गए हैं, गालिबन पुलिस भी जा सकती है, कोई भी जा सकता है, कहते हैं 30 से 40 दहशतगर्द जमा पार्क के घर में मौजूद हैं, तो कोई आपको इन सॉरी टू से, यानी एक तो खैर नाकाबिल यकीन बात है, किस माहौल में इमरान खान साहब से आपकी मुलाकात हुई? तो ये बड़ी मजे का खेस बात है, इस तरह कह देना। आप मुल्क के हालात देखें, और एक बंदा जो एक अहम जिम्मेदार ओहदे पे बैठा हुआ है वजारत दाखिला की, और मौजूदा हालात के तनाजुर में ऐसी बयान देना कतन ये जो है मतलब वो मतलब सियासी तौर पे और मुल्की हालात के लिहाज से ठीक नहीं है। देखिए, यहाँ पे इस वक्त तकरीबन 30 से 40 के करीब लॉयर्स बैठे हैं, प्रोफेशनल लॉयर्स हैं सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के। इसके अलावा इससे बड़ी तादाद में सहाफ़ी मौजूद हैं, इंटरनेशनल मीडिया मौजूद है। ये सारे पाकिस्तान को पता है
کہ عمران خان کو دیکھیں میں 25 سال سے یہاں پہ آ رہا ہوں زمان پاک میں، ٹھیک ہے، اور مجھے پتہ ہے یہاں تو دروازے اسی طرح کھلے رہتے ہیں، ہم آتے جاتے تھے، اب حالات تھوڑے چینج ہوئے، لیکن یہ والی بیان انہوں نے جو دی ہے، میں کہتا ہوں کہ ان کو بٹھانا چاہیے اور ان کا باقاعدہ انہوں نے جس بیس پہ کہا ہے ان کو خود ہمیں انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے، جو بھی رسپانسبل ہے ان کی اس بیان کی، مطلب یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، اس کی وجہ سے ملک میں ایک جو ماحول ہے اس میں مزید خرابی پیدا ہوگی۔ شاداب جاوید صاحب آپ گئے خاصا وہاں پر ملے اور ان کو مختلف ان کے ایم این ایس انہیں چھوڑ رہے ہیں، کچھ بڑا پریشر ہے اس ماحول میں، خان صاحب ابھی تک پبلک میں تو نہیں آئے، آپ کو اندازہ ہوا کہ ایک دباؤ میں انہیں آپ نے محسوس کیا کہ یہ جو ان کے مختلف جو پارٹی لیڈر چھوڑ رہے ہیں، ایم این اے چھوڑ رہے ہیں، پریشر بہت ہے، غالباً 7,000 لوگ گرفتار ہیں، 300 خواتین بھی غالباً گرفتار ہیں، مین لیڈرشپ بھی گرفتار ہے، شاید سوشل میڈیا اور دیگر ذرائع سے بھی شاید ان کا رابطہ ہو پا رہا ہے یا نہیں، کیا محسوس کیا آپ نے جعفری صاحب؟ جہاں تک چھوڑنے کا تعلق ہے اور اس سے پیدا ہونے والی گھبراہٹ، اول تو جو حالات ہے اس میں کسی کو اگر ایک دو کو پریشرائز کر کے آپ کے بیان لے لیں تو وہ میں اور آپ بہت اچھی طرح بلکہ عوام بھی سمجھتے ہیں۔ ہاں، اب ہم اس کی جو مین مثال دی جا سکتی ہے، جب خان صاحب گورنمنٹ میں تھے اور کافی لوگ چھوڑ کے گئے تھے، خان صاحب اس وقت ان سے بالکل پریشان نہیں ہوئے، وہ بندے جو سمجھتے تھے کہ ان کے ہٹنے سے پتہ نہیں کیا آ جائے گا، کیا مطلب تبدیلی آ جائے گی، وہ تبدیلی تو آئی، لیکن یہ تبدیلی آئی ہے کہ تحریک انصاف پہلے سے بہت زیادہ مضبوط ہوگی نظریاتی بنیادوں پر۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے ان کے اوپر یہ کوئی اثر نہیں، نہ اس کی گھبراہٹ ہے، کیلکولیٹڈ چیزیں ہوتی ہیں، آپ کو پتہ ہے سیاست میں لیڈرشپ جو بیٹھی ہوتی ہے اسے پتہ ہوتا ہے ان کا گراف کب اوپر جا رہا ہے کب نیچے جا رہا ہے، ایسے میں کوئی بندہ اگر چھوڑ بھی رہا ہو تو وہ ایسے میٹر نہیں لیکن ایک کرتا۔ میں اگر آخر میں اگر پوچھوں جاوید صاحب، عمران خان صاحب نے آخر میں جو خاص طور پر فوجی تنصیبات پر جو حملے ہوئے ہیں اس کی کہتے ہیں خاص طور کور کمانڈر کے، اس کی مذمت انہوں نے نہیں کی، یہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں بہرحال اگر بہکے ہوئے کارکن تھے، پرجوش کارکن تھے، جو بھی تھا، لیکن ان کارکنوں کی تو مذمت کرنی چاہیے نا کہ جو اس کے ذمہ دار ہوئے، ہو سکتا ہے کہ اندر گھسے ہوئے لوگ ہوں جعفری صاحب؟ اتنا ہے کہ میں پرسوں ایک میٹنگ تھی، میں بھی ساتھ تھا، تو انہوں نے یہ مذمت سے بھی بڑھ کے بات کہہ دی ہے، انہوں نے، کیونکہ میں کہہ رہا ہوں نا کہ ہم تو 25 سال سے ان کے ساتھ ہیں، کبھی بھی لا بریکنگ کی بات نہیں کی۔ اب وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں یہ واقعہ واقعی جو ہوا ہے ایک افسوسناک واقعہ ہے، اور اس کے اندر سب سے پہلے چیز تو ہے کہ یہ کوئی نہ کوئی اور ایلیمنٹ انوالو ہے، اس کی انویسٹیگیشن جو ضرور نہیں تھی بلکہ جوڈیشل انکوائری کا انہوں نے کہا، اور اپنے کسی غالباً انٹرویو میں بھی ان کی یہ بات کری ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس میں اگر کوئی ایویڈنس اویلیبل ہوگی ہم وہ بھی کہیں گے۔ سیدھا سیدھا اس سے ہم یہی انفر کر سکتے ہیں کہ ایک بندہ انویسٹیگیشن اور اپنا انکوائری کی اگر بات کرتا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی اس کو کنڈیم کر رہے ہیں، ہم پہلے اس کو ڈس اون کرتے ہیں، اور پورے پاکستان کی جو تحریک انصاف ہے ورکرز، میں پرانے پی ٹی آئی کے ورکرز میں سے ہوں، مجھے ایک بندہ نہیں ملا جس نے کہا کہ یہ معاملہ ٹھیک ہے، ہر کوئی کنڈیم کرے، جب لیڈر کنڈیم کرتے ہیں تو ورکر خود بخود کرتے ہیں۔ شکریہ شاداب جعفری صاحب۔ شاداب جعفری صاحب سے تھوڑی دیر پہلے انہوں نے ملاقات کی تھی۔ بھٹی صاحب، آپ بھی شاداب جعفری صاحب سینئر لائر ہیں، کہہ رہے ہیں میں 25-30 سال سے جا رہا ہوں، بلکہ میں پھر چاہوں گا کہ ذرا کیونکہ ساری نظریں زما پارک کی جانب ہیں، اس لیے میں آپ کا کیمرہ مین ذرا ہمیں ارد گرد دکھائے کہ اس وقت جو صورتحال ہے، ورکر یہاں موجود نہیں ہیں کیونکہ چھاپے کے خوف سے، گرفتاری کے خوف سے، ماحول میں کس طرح کشیدگی ہے، مہادارائی ہے، سیکورٹی کے لوگ دیکھ رہے ہیں، کچھ مجھے بھٹی صاحب بتائیے اور کیمرے کی آنکھ بھی ذرا دکھائے۔ سر بالکل، آپ دیکھیں کہ میرے بائیں جانے بھی اکرم آپ کو کیمرہ مین جو ہے میرا دکھائے گا کہ یہاں پہ سارے جو ہیں میڈیا کے لوگ بیٹھے ہیں، ڈی ایس این جی آپریٹرز ہیں، کیمرہ مین ہیں، یہاں پہ جرنلسٹ ہیں، وہ بیٹھے ہیں۔ یہاں پہ میرے پیچھے جو ہے ایک یہ پانی والی ریڈی کھڑی ہے، اس بیچارے کا پانی بھی جو ہے کل سے اسی طرح ہی پڑا ہے، بک اس لیے نہیں سکتا کہ کوئی بندہ ہوگا تو خریدے گا۔ یہ جو ٹینٹ تھے یہ سارے بند ہیں، یہ بالکل خالی ہیں، ان میں کوئی شخص، کوئی زی روح جو ہے یہاں پہ موجود نہیں ہے۔ اور ان کے گھر کے پیچھے جو ہے، یعنی اس کنٹینر، یہ جو بلو کنٹینر ہے، اس کے پیچھے جو وہ جگہ ہے، وہ گیٹ وہ بھی کھلا ہوا تھا، وہاں پہ صرف جو روٹین کے ان کے گارڈ ہوتے ہیں، اپنے ذاتی جو ان کے گارڈ ہیں، وہ صرف وہاں پہ موجود ہیں۔ باقی یہاں پہ میڈیا کے نمائندے جتنے بھی ہیں، 20-22 جو ڈی ایس این جیز ہوتی ہیں، 20-25 کے قریب، آپ ملٹی پلائی بائی 5 کر لیں تو 25 ملٹی پلائی بائی 5 آپ دیکھ لیجئے کہ 150 کے قریب شخص لوگ بنتے ہیں یہاں پہ۔ یہ سارے کچھ سوشل میڈیا کے لوگ ہیں، باقی یہاں پہ کارکن اب کوئی نہیں ہے۔ جو آپ نے پہلے سوال کیا جب آپ جعفری صاحب سے بات کر رہے تھے کہ یہاں پہ
दहशत गर्दों का और ये मामला था। बात यह जी कि ये वही लोग इनको हैं जो इनको जियो फेंसिंग की है, और जो मेरे दोस्त हैं, मेरे बड़े पक्के दोस्त हैं बरतानिया टाइम के, उन्होंने ये बिल्कुल प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि यहाँ पर 30 से 40 दहशतगर्द मौजूदगी का इंकशाफ हुआ है। वो जियो फेंसिंग में उनकी कॉल्स यहाँ से गई भी हैं और आई भी हैं, उन्होंने रिसीव भी की हैं, लेकिन इस वक्त यहाँ पर सवाए चरिंद परिंद के कोई चीज़ यहाँ पे मौजूद नहीं है। ये 2 छोटे छोटे बच्चे ये यहाँ पे मौजूद हैं जो खाना खा रहे हैं, और उसके अलावा यहाँ पर सवाई मीडिया के अगर भट्टी साहब मुझे जरा आप ये बताइए, दिया जा रहा है। भट्टी साहब अगर ये कोई गालिबन 48 घंटे से आपके जो दोस्त जो हैं हमारे एक और बड़े सीनियर सहाफ़ी और ख़ुद भी ये बड़े सहाफ़ी, और मुझे याद है, आपको याद होगा कि ये जो हमारे निगरां वज़ीर इत्तलात हैं, जब इनके भाई पर हमला हुआ था तो गालिबन टेलीविज़न पर ये 4 घंटे तक उस वक्त के ISI को बाकायदा तस्वीर दिखाकर और उन पर इल्ज़ामात लगाते रहे, उनके हवाले से पूरे इदारे को, कि जिन पर उनका कहना था कि उनके बराए हुक्म पर हमला किया गया है। आपको याद होगा ज़रूर भट्टी साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं आपके। तो अब ये माशाअल्लाह अब इस तरफ रुजू हो गए, उस तरफ से। ये खैर ये एक अलग पस मंज़र है, लेकिन शायद लोगों को शायद याद ना हो, इसलिए मैंने याद दिलाया। लेकिन मैंने फिर जो आपसे सवाल किया था, अगर यहाँ पर मौजूद 30 से 40 दहशत गर्द होते तो जमा पार्क ऐसा इलाका तो नहीं है ना, जैसे मैंने कहा घड़ी शाहू या भाटी गेट, कि जहाँ की गलियों से होते हुए छतें पलांगते हुए कोई बाहर निकल जाए। गालिबन घेरा डाल के बआसानी उनको पकड़ा जा सकता है, पकड़ा जाके असला दिखाया जा सकता है, और अब तक अगर होता तो इस तरह की कार्रवाई हो चुकी होती। बरेलवी साहब देखिए, बात यह है कि अभी जो आपने कहा कि अगर मौजूदगी का जो बात है, उन्होंने DIG इन्वेस्टिगेशन ने ये दावा ज़रूर किया था कुछ देर पहले कि हमने कोई 10 से 12 लोग जो हैं मुश्तबा यहाँ से जो है वो गिरफ़्तार किए, जो यहाँ से भागने की कोशिश कर रहे थे। अब वल्लाह आलम मुझे नहीं पता कि इस दावे में कितनी सदाकत है, लेकिन ये उनका दावा है कि उन्होंने यहाँ से किया है। लेकिन अगर मैं आपको पीछे बिल्कुल दिखाऊं, ये गेट है, इसके बाद वहाँ से सीधा अगर आप जाएं 500 मीटर तो ज़मान पार्क है। यहाँ पे लोग घर रहते हैं, आपस में रिश्तेदारियाँ, लेकिन मेरा नहीं ख्याल है कि यहाँ पर कोई लोगों की किसी के घर पे कोई छुपा सकता है, यहाँ कोई जिस तरह आपने कहा है कि ज़मान पार्क कोई ऐसा इलाका है, बिल्कुल भी नहीं है। कॉर्डन ऑफ है, इस वक्त सीज है बिल्कुल। मेरे बाएं जानिब जो सड़क है ये भी बंद है, दो रास्ते हैं। मेरे बैक पे एक ज़मान पार्क से बिल्कुल पीछे 2 सड़कें निकलती हैं, वो भी बंद हैं। इसी तरह उससे पीछे जो है ठंडी सड़क जिसको हम लाहौर की कहते हैं, वो भी बंद है। ये नहर के दोनों जानिब बंद है, सिर्फ एम्बुलेंसेस को रास्ता दिया जा रहा है, वो भी जाने की तरफ, आने नहीं दिया जा रहा। मेन रोड जो है वो बिल्कुल बंद है, वहाँ पे पुलिस ने पूरा कंटेनर भी रखे हुए हैं और नाकाबंदी भी की हुई है। भट्टी साहब, क्या आपके मोहतरम जो यहाँ के शहर के गालिबन ये दोनों हज़रात यहाँ के हैं, हुकूमत यहाँ की है, क्या इनको नहीं पता खाली जमा पार्क और इसके इर्द गिर्द की सड़कें बंद करने से मेरे ख्याल में हज़ारों लोग जो हैं वो जो अपने घर जाते होंगे, यहाँ से गुजरते होंगे, कारोबार करते होंगे, दफ्तरों को जाते होंगे, या रोज़मर्रा स्कूल कॉलेज जाते होंगे, तो पूरी ज़िंदगी इस पूरे इलाके की, यानी जमा पार्क उस इलाके में है, नहर के साथ, गालिबन माल भी उसके करीब है, पूरे शहर को इफेक्ट करती होगी ना। बरेलवी साहब, मैं अभी जब आया हूँ आपके प्रोग्राम के लिए तो मैंने रास्ते में 3 पुलिस के सीनियर अफसरान देखे जो बेचारे सख्त गर्मी में जीपों में सो रहे थे या आराम कर रहे थे। मैंने उनकी तस्वीर नहीं बनाई चूँकि मेरी उनसे दोस्ती भी है, मैं नहीं चाहता कि उनकी तस्वीरें दिखाएं, वो बेचारे परेशान हैं। लेकिन मामला ये है कि वो अब कह रहे हैं कि जी आप अपना पेश कर दें या ये कर दें। देखें, दूसरे रुख भी तस्वीर का हमें देखना ज़रूर चाहिए, अगर हैं तो इनको दे देने चाहिए। अब अभी इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इस वक्त भी हमारे जो ज़्यादातर जो मीडिया के नुमाइंदे हैं वो ज़मान पार्क अंदर इमरान खान साहब के साथ बैठे खुश गप्पियाँ लग रही हैं वहाँ पर, उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है सुना जा रहा है। लेकिन बात यह है कि पुलिस वाले भी अब थकना शुरू हो गए हैं कि हम कितनी देर यहाँ पे बंद करेंगे और कितना ये यहाँ से देंगे। अब मामला ये है कि बार-बार भट्टी साहब बड़ी तफसील से और कैमरे की आंख से दिखा रहे थे कि इर्द गिर्द कैसा माहौल है। उनका कहना है कि हज़ारों लोग जो हैं जो इर्द गिर्द के जो अपने मामूल के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं, उनकी ज़िंदगी इंतहाई मुश्किल हो गई है। अपने थोड़ी देर पहले जमा पार्क में वकला का भी एक वक्त मिला है, साफ़ी भी आ जा रहे हैं। उसके बावजूद निगरां हुकूमत का दावा है कि 30 से 40 दहशत गर्द अंदर मौजूद हैं। और अभी हमारे ज़रा ये कह रहे हैं ब्यूरो के कि थोड़ी देर बाद तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान गालिबन खिताब भी करेंगे वीडियो के ज़रिए। हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं एक वक्फे के बाद। टीवी में एक बार फिर मुजाहिद बिल्ली आपको खुशामदीद कहता है। और बहरहाल नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने भी इस बात की तस्दीक की कि आर्मी एक्ट के तहत
مقدمات چلائے جائیں گے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا سویلین یعنی عام شہریوں پر جو اس توڑ پھوڑ میں ملوث ہیں ان پر بھی مقدمات چلائے جائیں گے؟ اس بارے میں ابہام پایا جاتا ہے۔ بہرحال آئین میں ترمیم کی گئی ہے اور جو آرمی ایکٹ ہے اس میں اس بات کی گنجائش ہے کہ سویلین کو بھی دائرے میں لیا جائے فوجی عدالتوں کے، لیکن اعلیٰ عدالتیں بہرحال اس بات کا تو حق نہیں رکھتی کہ وہ فوجی عدالتوں میں سزا سے روکیں، لیکن اپیل کر سکیں، لیکن سزا سے کی وہ ضرور ترمیم اور توثیق کر سکتی ہیں اس کی۔ ہمارے ساتھ ہارون رشید وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل ہیں۔ شکریہ ہارون رشید صاحب۔ جناب، یہ جو عام طور پر سویلین حکومتیں ہوں تو فوجی عدالتوں کو آئین اور قانون سے بالاتر سمجھاتا ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا یقیناً کہ جب میاں صاحب کی گورنمنٹ تھی غالباً 2015 میں بھی اور پھر 2017 میں بھی فوجی عدالتوں کا قیام عمل میں آیا تھا، اور بہرحال اس دوران کوئی غالباً 650 مقدمے میں دیکھ رہا تھا، وہ تو دہشت گردی کے خلاف تھے۔ لیکن اس تناظر میں یہ جو فوجی عدالتیں کی باتیں ہو رہی ہیں، کیا وہ ٹرائل کر سکتی ہیں؟ سویلین کا بھی آئین انہیں اس سے بالاتر ہیں کیا وہ ہارون صاحب؟ وہ ٹھیک ہے، یہ سویلین کا ہی کام ہے، لیکن اگر نارمل حالات ہوں، جس طرح پہلے دہشت گردی تھی تو اس میں ملٹری کورٹس کو فار دی ٹائم بینگ پرمیشن دے دی گئی تھی، لیکن یہ جو ملٹری انسٹالیشن اور کور کمانڈر کا گھر ہوا یا ایئر فورس میں ہوا یا شہداء کے وہ جو مانومنٹس ہیں ان کو توڑنا، یہ اگر اس معاملے میں ملٹری ایکٹ میں پرووائڈڈ ہے کہ وہ ایکشن لے سکتے ہیں، اگر ایکٹ میں پرووائڈڈ ہے تو پھر وہ انہیں چاہیے کہ اس طرح کے معاملات کو رکنا بھی چاہیے، یہ تو ہونا ہی نہیں چاہیے تھا۔ جو کام دشمن نہیں کر سکا وہ انہوں نے اپنے لوگوں نے کیا ہے، تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ نے بھی ریسٹرینٹ دکھایا ہے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے بھی اور عسکری اداروں نے بھی، کہ انہوں نے فوراً اس کا ری ایکشن نہیں دیا، نہیں تو جنرل پبلک کو وہ کچھ بھی ہو سکتا تھا، لیکن انہوں نے حوصلے سے کام لیا، برداشت سے کام لیا، اور اداروں نے اس وقت ری ایکٹ فوراً نہیں کیا۔ تو یہ دیکھیں، یہ معاملات ایسے ہیں کچھ آرام سے نہیں نپٹے جاتے، اور اگر ملٹری ایکٹ میں انہیں یہ پرمیشن ہے یا پرووائڈڈ ہے تو پھر جو پرووائڈڈ ہے اس کے مطابق وہ کام کر سکتے۔ لیکن ہارون صاحب، ایک تو پہلے ابھی یہی واضح نہیں ہو پا رہا کہ پہلے کہا جا رہا ہے یہ جنا ہاؤس ہے، لیکن خیر میں اس کی تاریخ میں نہیں جاؤں گا کہ کب تک رہا اور کس طرح ٹیک اوور کہ یہ کور کمانڈر ہاؤس ہو گیا۔ پھر عام لوگ یہ بھی سوال کر رہے ہیں کہ کور کمانڈر کیا آپ تو کسی شاپنگ مال میں داخل نہیں ہو سکتے، کسی پولیس تھانے کچہری میں داخل نہیں ہو سکتے بغیر کسی رکاوٹ کے؟ یہ کیا ہوا کہ کور کمانڈر کے سامنے نہ کوئی چوکیدار تھا، نہ کوئی سیکورٹی تھی، 2 گھنٹے تک لوگ توڑ پھوڑ کرتے رہے، بددخیں موڑ لے جا رہے تھے، کھانے کھاتے رہے، اسٹرابری کھاتے رہے، اور کوئی آیا نہیں، کسی نے روکا نہیں؟ ہارون صاحب، یہ بات سمجھ میں آتی ہے؟ ڈیفینیٹلی اس میں ان کی نیگلیجنس، میری نظر میں پرسنل اوپینین میری یہی ہے کہ ان کی طرف سے نیگلیجنس تھی، ادروائز تو کور کمانڈر کے گھر کے باہر اگر کوئی گاڑی بھی کھڑی ہو جائے تو وہ فوراً رسپانس ہو جاتا ہے کہ گاڑی یہاں سے ہٹائیں، یا کوئی عام آدمی جا ہی نہیں سکتا، لیکن اگر جس کی نیگلیجنس ہے وہ ادارے کا کام ہے ان کے خلاف بھی ایکشن لے، اور جنہوں نے وائلیٹ کیا ہے اور دہشت گردی کا مظاہرہ کیا ہے ان کے خلاف بھی ایکشن ہونا چاہیے۔ لیکن اس وقت ہارون صاحب اگر خالی آپ ماشاءاللہ بڑے سینئر لائر ہیں، بڑے ادارے کے چیئرمین ہیں، یعنی چلو کور کمانڈر ہاؤس ہوا یا میاں والی ہوا یا فیصل آباد ہوا جو فوجی تنصیبات تھیں، یہاں تو بہت سارے ایسے لوگ، یہاں میں کراچی میں جانتا ہوں وہ فردوس شمیم نقوی تو کینسر کے مریض ہیں، انہوں نے کون سا ایسا کرا انہیں لے آ کے سکھر جیل میں رکھ دیا گیا؟ سندھ میں لوگوں کو جو خواتین کو پکڑا جا رہا ہے، خود آپ کے پنجاب میں بھی ملکہ بخاری اور شیریں مداری یہ کون سے ہتھیار لے کر چڑھ دوڑے تھے اداروں میں خواتین کو، بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ رہا کرتی ہے، یہ پھر پکڑ لیتے ہیں۔ اس طریقے سے تو ایک غالباً جو اتحادی حکومت فوج کو فوجی اسٹیبلشمنٹ کو ڈھال بنا کر انتقام لے رہی ہے تحریک انصاف سے، جو ان کے مقاصد تھے، الیکشن سے بھاگ رہی ہے، یہ سمجھا جائے گا نا؟
دیکھیں نا، جہاں تک یاسمین راشد صاحبہ کا تعلق ہے، انہوں نے تو اپنی گاڑی میں کھڑے ہو کر انسٹرکشن دی ہیں، حالانکہ ان کو زیب نہیں دیتا، ان کی نہ صحت ٹھیک ہے، نہ ان کی ایج ہے، اور نہ ہی اس طرح کی ان سے توقع نہیں کی جاتی کہ لوگوں کو اشتعال انگیزی پہ اکسائیں، اور ان کے خلاف تو جو کارروائی ہو رہی ہے، ظاہر ہے وہ بینگ اے لیڈی اور پیشنٹ جو ہیں انہیں وہ بینیفٹ جو ملے گا وہ تو کورٹ سے ڈیفینیٹلی ملے گا، لیکن باقی خواتین جن کو جس طرح گرفتار کیا گیا ہے اور جن کے خلاف ایویڈنس نہیں ہے اور وہ کسی طرح بھی انوالو نہیں ہے، ان کی ہم بھی کنڈیم کرتے ہیں. ان کو بے گناہ لوگوں کو اگر اریسٹ کیا جائے گا اور خاص کر خواتین کو کیا جائے گا تو ہم اس کی فیور نہیں کرتے کہ جس کو مرضی پکڑے. ہم یہ کہتے ہیں کہ جنہوں نے وائلیشن کیا ہے، جنہوں نے لوگوں کو انسٹیگیٹ کیا ہے، ان کے خلاف ڈیفینیٹلی کارروائی ہونی چاہیے. اور پہلے آپ نے کوشچن کیا تھا کہ یہ جناح ہاؤس ہے یا کور کمانڈر، یہ ریکارڈ کو دیکھیں، یہ اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے کہ یہ جناح ہاؤس ہے یا کور کمانڈر. یہ آرمی کے استعمال میں ہے اور وہاں پہ کور کمانڈر رہ رہا ہے اور 20-30 کلومیٹر کے فاصلے پر انڈیا ہے. اور وہ دیکھیں، اگر وہ رہ تو رہا ہے کور کمانڈر، ہمارا پراپرٹی سے کوئی تعلق نہیں کس کی ہے کس کی نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ ایک آرمی کا ایک بڑا افسر جو ہماری حفاظت کے لیے آرمی کے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، اگر اس گھر میں اس طرح حملے ہوتے ہیں تو وہ دشمن کو تو یہی چاہیے. آج انڈیا کے جو میڈیا ہے وہ 24 گھنٹے یہی چلا رہا ہے کہ پاکستان کے جو بڑے افسر ہیں ان کے ساتھ یہ کچھ ہوا ہے. ایک تو بھٹی صاحب، ہارون صاحب، اس بات کا تعین ہونا یقیناً ٹھیک ہے کہ اس میں بہت سارے کہا جاتا ہے کہ تحریک انصاف کے کارکن تھے. اس بارے میں دو رائے ہیں کہ جی ابھی آپ کو میں دیکھ رہا تھا سینیٹر ولید اقبال کہہ رہے تھے کہ جناب کوئی پارٹی ہدایت نہیں تھی. اور اب اس بنیاد پر کیا آپ اگر ایک پولیٹیکل پارٹی پر پابندی لگتی ہے، آپ نے دیکھا نہیں کہ نیشنل عوامی پارٹی جو تھی ولی خان کی پارٹی، آج تو وہ شریفوں کے ساتھ بیٹھے ہیں. پیپلز پارٹی پہ یہی الزام لگتا رہے کہ یہ ہندوستان جاتے تھے، الفقار فلاں فلاں کے ایجنٹ تھے، یہ آج ان کے پہلو میں بیٹھے ہیں. آج یہ دونوں پارٹیوں پر پابندی کا جو مطالبہ کیا جا رہا تھا، آج پھر جو ہے پابندی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. تو آپ کیا اس کو بھی جائز قرار دیں گے، اس کو بھی سپورٹ کریں گے کہ پارٹیوں کو نااہل قرار دیا ہے، پابندی لگائی جائے اگر ایک گروہ نے، ایک گروپ نے یہ سب کچھ کیا؟ نہیں، میں ماضی کی بات نہیں کرتا. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر پولیٹیکل ایک سیاسی جماعت کو سیاسی جماعت ہونا چاہیے، اسے سیاست سے کے رویہ رکھنا چاہیے، باقی پارٹیوں کو بھی برداشت کرنا چاہیے اور ان کا مقابلہ سیاسی طور پہ کرنا چاہیے. کسی کو آپ پچھلی گورنمنٹ میں دیکھے ہیں کہ جتنے بھی پولیٹیکل اپوننٹس ہیں، کون سا ایسا اپوننٹ مین ہے جو اندر نہیں ہوا اور 2 سال اور 3 سال نہیں ہوئے. اس طرح یہ سارے لوگوں کو سیاست برداشت کا سبق دیتی ہے، سیاست جو افراتفری اور دہشت گردی کی اجازت نہیں دیتی. اس لیے میں کہتا ہوں ہم یہ اس کے حق میں کبھی بھی نہیں ہے کسی پولیٹیکل پارٹی کو ایلیمینیٹ کیا جائے. آپ کے سامنے مثال ہے ایم کیو ایم کا کہ انہوں نے کیا کچھ بنایا ہوا تھا اور ان کی دہشت گردی کی بنا پر آج ان کا لیڈر جو... شکریہ ہارون رشید صاحب. پاکستان کونسل کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ تھے. ہمارے ساتھ ایمان مزاری موجود ہیں جو اپنی والدہ شیریں مزاری کے ساتھ پرسوں جب وہ گرفتار ہوئیں اس وقت بھی تھیں، رہا ہوئیں اس وقت بھی تھیں، رہا ہونے کے بعد پھر گرفتار ہوئیں اس وقت بھی تھیں. خود ان کو بھی تشدد بنایا گیا. ایمان، ابھی جو اب کیا صورتحال ہے؟ غالباً آج سارا دن اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کا نوٹس نہیں لیا کہ ان کے رہائی کے اعلان کے باوجود اڈیالہ جیل سے انہیں اور ملکہ بخاری کو گرفتار کیا گیا. ایمان جی، بیسکلی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہماری توہین عدالت کی آج درخواست لگی تھی اور اس میں ٹیک اپ ہوا ہے. یہ کورٹ کی طرف سے آبزرویشن بھی آئی تھی کہ یہ آرڈر کو نہیں کمپلائی کیا گیا اور یہ کیس کل لگا ہوا ہے. تو انشاءاللہ مجھے بہت امید ہے آئینی عدالت سے کہ جسٹس دیا جائے گا ہمیں اور بھی باقی لوگوں کو جنہیں غیر قانونی طور پر ایک ڈریکونین انسٹرومنٹ ایم پی او کے تحت ڈیٹین کیا جا رہا ہے جب انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا ہوا. اسی طرح ہم نے ایم پی او ڈیٹینشن آرڈر جو ڈاکٹر شیریں مزاری کا ہے پنجاب سے، اسے بھی ہم نے چیلنج کیا ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں. انشاءاللہ وہ بھی کل سماعت کے لیے فکسڈ ہے. تو ہمیں بہت امید ہے آئینی عدالتوں سے، کیونکہ آئینی عدالت از یور لاسٹ اسٹیپ جہاں آپ جاتے ہیں، کیونکہ اس کے بعد آپ کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہوتا. ایمان، ایک اور بات بھی ہے کہ آپ نے اس دن شکوہ کیا کہ آپ کی والدہ اتنی اہم رہنما ہیں اور تھی ہیں اور عمران خان نے اس کا نوٹس نہیں لیا، مذمت نہیں کی، لیکن
माशाल्लाह आप ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, ख़वातीन की बड़े एक्टिविस्ट हैं। मैं नाम भी लेना नहीं चाहता अपनी तमाम दोस्तों का जो फोर फ्रंट पे होती थी, ह्यूमन राइट और वुमेन एक्शन फोरम और ये तमाम, कम से कम ख़वातीन की हद तक तो इनको मदम्मत करनी थी कि जो सड़कों पे घसीटा होने जा रहा है, आपकी वालदा समीद, या गिरफ्तार किया जा रहा है। देखिए, ज़ाहिर सी बात है, अभी बहुत, और मैं स्पेसिफिकली उन लोगों की बात नहीं करी जिनका आपने जिक्र किया हुआ है, लेकिन जनरली इस मुल्क में, इस माशरे में अभी इतनी ज़्यादा पोलराइजेशन है कि आई थिंक बहुत से लोग अपने असूल भूल गए हैं। अगेन, मैं किसी स्पेसिफिक बंदे की बात नहीं करी, एक जनरल एटमॉस्फेयर क्रिएट हो गया है जहाँ लोग एक एक्सटेंट पर जा रहे हैं जहाँ फॉर एग्जांपल वो इस चीज़ को भी जस्टिफाई कर रहे हैं कि सिविलियंस को आर्मी एक्ट के तहत ट्राई होना चाहिए। बहुत सीनियर वकला भी ये राय दे रहे हैं। तो एक अजीब सा माहौल क्रिएट हुआ है जहाँ असूल भी लोग भूल गए हैं और जहाँ सियासत भी इतनी पोलराइज्ड हो गई है कि कोई इफ्स एंड बट्स के मतलब है, विदाउट इफ्स एंड बट्स किसी चीज़ की कॉन्डेमनेशन। ईमान मदादी, शुक्रिया। ईमान मदादी अपनी वालदा, बल्कि ओवरऑल मैंने देखा है कि ह्यूमन राइट के हवाले से ख़वातीन की राइट्स के लिए एक तवील अरसे से लड़ती रही हैं। ब्रेक के बाद आएंगे तो एक बहुत अहम हसास कौमी इशूज़ पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। GTV में एक बार फिर मुजाहिद बेली आपको खुशामदीद कहता है। सियासत के इस हंगाम हम बहुत सारे ऐसे इशूज़ को पसमंदर में डाल देते हैं कि जो आगे चलकर इंतहाई संगीन ख़तरा पूरे मुल्क और कौम के लिए होते हैं। उसमें एक पोलियो भी है। मेरे साथ डॉक्टर शहजाद आसिफ बेग साहब हैं, कोऑर्डिनेटर NEOC। डॉक्टर साहब, पोलियो के हवाले से बड़ी कोशिशें हो रही हैं, आगाही की स्क्रीनों पर, अखबारों में, लेकिन अभी भी गालिबन आबादी की अक्सरियत, ख़ास तौर पर जो इतनी तालीम याफ्ता नहीं, इसकी अहमियत से वाकिफ़ नहीं, इस ख़तरे से वाकिफ़ नहीं है कितनी ज़हर कातिल है। तो बड़ा चैलेंज है ना ये डॉक्टर साहब? जी, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि डॉक्टर शहजाद आसिफ बेग साहब से बात कर सकूँ कि पोलियो के इशूज़ पर पोलियो जो है वो एक ज़हर कातिल है, ख़ास तौर पर बच्चों के लिए। और हुकूमती सतह पर इस बात की बड़ी कोशिश की गई कि यहाँ इसको फैलाया जाए, लेकिन एक इंतहा पसंद, शिद्दत पसंद हल्का ऐसा भी था जो तवातुर से जो है वो इसके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करता रहा और मजहबी तौर पर उसको रंग देने की भी कोशिश की। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि डॉक्टर बेग साहब से रब्ता कर सकूं जो उस कोऑर्डिनेटर हैं इस पूरे के। माफ़ कीजिएगा ताख़ीर हुई, लेकिन डॉक्टर साहब मैं अभी जिक्र कर रहा था कि जितना बड़ा ये ख़तरा है उसका एहसास आवाम को नहीं है। क्या सबब है उसका? सर, मैं ये समझता हूँ कि जो पोलियो के खात्मे का जो पैगाम है वो पाकिस्तान के 95% इलाका में तो बहुत अच्छा है, लोगों को एहसास है। पूरे पाकिस्तान में 7 डिस्ट्रिक्ट जो खैबर पख्तूनख्वा के हैं, उसके अलावा पूरे पाकिस्तान में 2 साल से पोलियो का कोई केस नहीं हुआ। अच्छा। लेकिन वो जो डेरा इस्माइल खान डिवीज़न और बन्नू डिवीज़न के साथ अजला है, वहाँ पे शायद हमारी जो सोशल मोबिलाइजेशन और कम्युनिकेशन इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है और हम अभी भी वहाँ कम्युनिटीज़ को ये कन्विंस करने में कामयाब नहीं हो सके कि A, वैक्सीन सेफ है, B, ये वैक्सीन जो है इसमें कोई गैर मुल्की एजेंडा नहीं है, C, जितनी ज़्यादा दफ़ा आप बच्चों के कतरे पिलाएंगे आपके बच्चों की क़ुव्वत मुदाफ़त उतनी ज़्यादा बढ़ेगी। डॉक्टर साहब, क्या हम इंटरनेशनली, यानी अगर हम थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में देखें तो उसमें आप समझते हैं कि हम उनके मुकाबले में ज़्यादा बेहतर तरीके से आपका इदारा और आप लोग जो हैं इसको काबू पाने में कामयाब रहे हैं? जी, आप पिछले 6 महीने में पूरे पाकिस्तान में पोलियो का सिर्फ एक केस हुआ है। हमारा जो प्रोग्राम है वो पूरी कोशिश कर रहा है, गवर्नमेंट का मुकम्मल तआवन हासिल है, प्राइम मिनिस्टर से लेके हेल्थ मिनिस्टर्स, पूरी मिनिस्ट्री, प्रोविंशियल मिनिस्ट्रीज, अदारा भी अपनी पूरी कोशिशें कर रहा है। ये सिर्फ और सिर्फ कुछ इलाकों में हमारे उलमाए कराम, हमारे इन्फ्लुएंसर्स
اور ہمارے ڈاکٹر صاحب میں اگر آخری آپ سے بہت ہی اسپیس سوال کروں یعنی تھوڑا لائٹر وے میں کہ غالباً اسپتال اور تھانے دو ایسی جگہ ہوتی ہیں جہاں لوگ جاتے ہوئے ڈرتے ہیں گو کہ آپ کے لوگ گھر گھر جاتے ہیں لیکن اس کو ذرا موبائل سسٹم کو اور زیادہ پرکشش بنانے کے لیے اور زیادہ کوششیں نہیں ہونی چاہیے؟ جی ہم تمام قسم کی کوششیں اور تمام سجیشنز کے لیے تیار ہیں. ہم نے اپنی میڈیا اسٹریٹجی ہم نے اپنی کمیونیکیشن اسٹریٹجی بھی چینج کی ہے. جرگاز کر رہے ہیں ان علاقوں میں اور ڈور ٹو ڈور سوشل موبلائزر جا رہے ہیں ان علاقوں میں. دیکھیں ایک ہمیں اور چیلنج بھی ہے کہ کسی بھی ویکسینیشن کرنے کے لیے گھر کے اندر جانے کے لیے ہمیں خواتین ویکسینیٹر کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن کچھ علاقے ہیں جہاں پہ ہماری ٹیموں میں صرف 1% خواتین ہیں. اس لیے ہمارا وہ جو پولیو ورکر کا جو گھر کے ساتھ وہ بانڈ ہوتا ہے وہ اس طرح کا نہیں ہے کہ وہ گھر کے اندر جا کے سارے بچوں کو چیک کر سکے ان کو قطرے پلا سکے. ڈاکٹر تو کمیونٹی لیول پہ کیوں نہیں کیا سکتا؟ یعنی جب اگر یہاں ہمارے بہت سی جگہ پارک موجود ہیں بہت جگہ ایسی جگہ ادارے ہیں اگر اس طرح موبلائز کیا جائے کہ اس علاقے کی خواتین ذرا پرکشش طریقے سے بلایا جائے آخر میں وہ فوڈ اسٹریٹ بنتی ہے میلہ ٹھیلا ہوتا ہے پھولوں کی نمائش ہوتی ہے لوگ آتے ہیں نا کوئی اس طرح کا بھی کر کے اگر آگاہی پیدا کی جائے تو آپ نہیں سمجھتے کہ کچھ مؤثر ثابت ہوگی؟ جی ہماری ہر کمپین کے دوران 3 اسٹریٹجیز ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے کہ پولیو ٹیم جو ہے وہ گھر گھر جاتی ہیں. دوسرا ہوتا ہے کہ تمام جو ہیلتھ سینٹر ہوتے ہیں وہاں پہ فکس پوائنٹس ہوتے ہیں جہاں پہ وہ ویکسینیٹ کر رہی ہے. اس کے علاوہ ہماری موبائل ٹیمز ہوتی ہیں وہ جو علاقوں کے انٹری پوائنٹ ایگزٹ پوائنٹ ہاسپٹل پارک ان سب جگہوں پہ جاری ہوتی ہے. اور یہ جو مقصود چند ڈسٹرکٹس ہیں جہاں پہ لوگوں کی ایکسیپٹنس کم ہے وہاں پہ ہم ہر 10 گھروں کے ایریے کے اوپر ایک باہر ایک ٹیمپریری پوسٹ بناتے ہیں جہاں پہ ہم بچوں کو لاتے ہیں انہیں صابن دیتے ہیں انہیں دیگر. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب مجھے کیمرے کے پیچھے سے کہا جا رہا ہے کہ بڑی اہم ایشو آپ اشارہ کر رہے تھے اور آپ کا دعویٰ ہے ڈاکٹر صاحب کا کہ 6 ماہ میں پولیو کا ایک کیس بھی پاکستان میں نہیں ہوا اور یقیناً اس میں ان کا بڑا کردار ہے. اسی کے ساتھ ہی جی ٹی وی سے مجاہد کو اجازت دیجیے.